قال شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: باب قول الله تعالى: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: جاء حبر من الأحبار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا محمد، إنا نجد أن الله يجعل السماوات على أصبع والأرضين على أصبع والشجر على أصبع والثرى على أصبع وسائر الخلق على أصبع، فيقول: أنا الملك. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه تصديقا لقول الحبر، ثم قرأ: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اقتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه إلى يوم الدين، أما بعد: باب ما جاء في قول الله تعالى: وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه. اللہ رب العزت کے فضل و کرم اور اس کی توفیق سے آج کتاب التوحید کا یہ آخری باب ہے جو ہم پڑھ رہے ہیں، اور یہ باب بڑی اہمیت کا حامل ہے. اس میں اللہ رب العزت کی شان کا ذکر ہے دو حوالوں سے، ایک اس کی شان عظمت کہ وہ کتنی عظیم ذات ہے، اور دوسرا اس کی شان رفعت، شان علو کہ کتنی بلند ذات ہے اور کتنے علو پر فائد ہے. اس شان کی معرفت کا فائدہ یہ ہے کہ دل جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے خوف سے، اس کی خشیت سے اور اس کی ہیبت سے لبریز ہو جائے، اور بندہ یہ سوچ کر کہ میں نے اپنے پروردگار کے سامنے قیامت کے دن پیش ہونے، بلکہ آج دنیا کی زندگی میں بھی اللہ تعالیٰ ہر وقت دیکھ رہا ہے، مسلسل دیکھ رہا ہے، اور وہ ذات جبار و قہار مجھ سے میرے تمام تصرفات کا، تمام امور کا حساب لے گا، اور یہ معاملہ بہت ہی ہیبت ناک ہے. وہ دن آنے والا ہے جب اس کی عدالت قائم ہوگی، جس دن کی ہیبت کو دیکھ کر یجعد الولدان الشیبا، جو دن ہیبت ناک دن دودھ پیتے بچوں کو بوڑھا کر دے گا. اس دن کے خوف سے چھوٹے بچے بوڑھے ہو جائیں گے. تو اس ذات کا خوف ہمارے دلوں میں جاگزی ہونا چاہیے، اور ہمیں ہر لحظہ اس سے ڈرنا چاہیے، اس کی اطاعت کرنی چاہیے اور اسی کی عبادت کرنی چاہیے. تو پہلے ہم یہ تعارف حاصل کرتے ہیں ان احادیث کو پڑھ کے جو شیخ الاسلام ذکر فرمائیں. قرآن پاک کی آیت سے آغاز کیا اس باب کا،
وما قدر اللہ حق قدرہ، کہ ان لوگوں نے اشارہ تمام ان کفار کی طرف ہے جو اللہ تعالیٰ پر ایمان نہیں لائے، مشرکین مکہ، کفار قریش، یہود و نصارہ اور جو بھی گمراہ دیانات اور فرق ہے، اور آج بھی جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہے، خواہ اس کی عبادت میں خواہ اس کی اطاعت میں، وہ اس عموم میں داخل اور شامل ہے کہ یہ سب لوگ اللہ رب العزت کی تعظیم نہیں کر رہے، اس کی قدر نہیں کر رہے جو اس کی قدر کا حق ہے، اس کی تعظیم بجا نہیں لا رہے. والارض جميعا قبضته يوم القيامه، اور قیامت کے دن پوری زمین اس کے ہاتھ میں ہوگی، پوری زمین. والسماوات مطويات بيمينه، اور یہ ساتوں آسمان اس کے دائیں ہاتھ میں لپٹے ہوں گے. اس سے آپ کیا سمجھے اللہ تعالیٰ کی عظمت کے حوالے سے؟ تو اس کی تفصیل احادیث میں مذکور ہے، یعنی قرآن پاک اس آیت کی تفصیل جو ہے وہ احادیث میں مذکور ہے جو آگے آپ کے سامنے موجود ہیں. پہلی حدیث جناب عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت سے فرماتے ہیں کہ جاء حبر من الاحبار، حبر ہا کے فتح کے ساتھ اور ہا کے کسرہ کے ساتھ دونوں جائز ہیں. احبار یہود، ان کو حبر یا حبر کہا جاتا تھا جس کی جمع احبار ہے، کیونکہ یہ لوگ علم سے بھرے ہوئے تھے. بعض کہتے ہیں کہ اصل میں یہ بحر تھا، جس طرح سمندر پانی سے بھرا ہوتا ہے اس طرح یہ لوگ بھی علم کے سمندر تھے. اور واقعتاً یہود، ان کا وصف یہی ہے کہ ان کے پاس علم موجود تھا، معرفت موجود تھی، حقائق کو جانتے تھے اور بڑی گہرائی سے پہچانتے تھے، لیکن قبول نہیں تھا، اسی لیے وہ مغضوب علیہم قرار پائے، غضب کے مستحق. جن کے پاس علم ہو، معرفت ہو، لیکن انقیاد نہ ہو، قبول نہ ہو، عمل نہ ہو، تو اللہ رب العزت کے غضب کے مستحق ہے. یہ لوگ معاند تھے، ورنہ حقیقت کو جانتے تھے. علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں بعض احبار یہود کا ذکر کیا ہے کہ وہ اثناء سفر مدینہ منورہ سے گزرے، یہ بستی دیکھی اور اس کا ماحول دیکھا، پہاڑ دیکھے، وادیاں دیکھیں، کھجور کے باغات دیکھے، تو آپس میں باتیں کرتے ہیں کہ یہ بستی ہے، اس میں وہ ساری علامات منطبق ہو رہی ہیں جو آخری نبی کے شہر یا بستی کی ہوں گی. یعنی یہاں تک ان کی معرفت تھی، چنانچہ وہ نبی علیہ السلام سے ملنے آئے جب انہیں پتہ چلا کہ یہاں نبی برحق موجود ہیں، تو یہ کہتے ہوئے آئے کہ ہم ایک سوال کریں گے، اگر وہ سوال اس کا جواب انہیں آتا ہوا تو پھر یہ سچے نبی ایمان لے آئیں. اور وہ سوال تھا اعظم الشہادہ، کہ سب سے بڑی گواہی کون سی، سب سے بڑی گواہی کون سی، اعظم الشہادہ. اس کا جواب نبی کے سوا کوئی نہیں جانتا. چنانچہ نبی علیہ السلام کی خدمت میں پہنچے اور اعظم الشہادہ کا سوال کیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اعظم الشہادہ لا الہ الا اللہ کی گواہی، شہد اللہ انہ لا الہ الا ہو والملائکت وعدو العلم قائم بالقسط. یہ اعظم الشہادہ، اللہ تعالیٰ نے اس پر تین گواہیاں پیش کی ہیں لا الہ الا اللہ پر. ایک خود اللہ کی ذات اس بات پر گواہ ہے، اللہ تعالیٰ خود گواہی دیتا ہے کہ اس کے سوا کوئی معبود حق نہیں، سب معبود باطل، وہی اکیلا معبود حق ہے پوری کائنات کے لیے. اور ملائکہ گواہی دیتے ہیں، ملائکہ جن کی تعداد اور جن کی عظمت مسلم ہے، ما فی السماوات السبع موضع اربعۃ اصابع الا وملک قائم وملک راکع وملک ساجد
واضعا جبهته للہ، کہ ان ساتوں آسمانوں میں ایک چار انگلی کے برابر جگہ خالی نہیں ہے جہاں فرشتے موجود نہ ہو. فرشتے اتنی تعداد میں، کوئی فرشتہ کھڑا ہے کوئی رکوع میں کوئی سجدے میں، اور مستقل ایک ہی طرح سے وہ عبادت انجام دے رہے. اتنی بڑی تعداد کے ملائکہ، وہ سب گواہی دیتے ہیں کسی استثناء کے بغیر کہ اللہ تعالیٰ اکیلا معبود حق. یہ دو گواہ، اور تیسرے گواہ اس امت کے علماء، جو اس امت کا اشرف طبقہ ہے، سب سے اعلیٰ طبقہ علماء کا طبقہ. اور اللہ رب العزت نے اس عظیم گواہی میں اپنے ساتھ فرشتوں کے ساتھ علماء کو ملایا. علماء جو ہیں وہ اس امت کے لیے عافیت کے پیامبر ہوتے ہیں، حق اور سچ کے داعی ہوتے ہیں، اس امت کے امراض کی اصلاح کرتے ہیں. کسی نے سوال کیا محمد بن سیرین رحمہ اللہ سے کہ ما علامت و ہلاک الناس، لوگوں کی بربادی کی علامت کیا ہے، قومیں کب تباہ ہوتی ہیں؟ فرمایا کہ اذا مات عالمہم، جب ان کا عالم فوت ہو. سفیان ثوری کا قول ہے کہ لو کان الفقیہ علی رأس جبل لکان هو الجماع، ایک عالم ایک فقیہ اور محدث اگر پہاڑ کی چوٹی پر بیٹھا ہو تو وہ آپ کا مرجع ہے، جاؤ اس کے پاس روزانہ اس سے دین سیکھنے کے لیے، علم معلوم کرنے کے لیے، سوال کرنے کے لیے. تو یہ اشرف طبقہ امت کا، یہ بھی اللہ تعالیٰ کی توحید پر گواہی دیتا ہے. فرمایا کہ اعظم الشہادہ، اب جواب ان کو درست مل گیا، مگر ان کا عناد، ان کا حسد، ان کا بغض، ان کا تعصب، یہ قبول حق میں مانع ہوا. تو حبر تھے، علم سے بھرے ہوئے، علم کا سمندر، معرفت ان کو حاصل تھی، مگر انقیاد نہیں تھا، قبول نہیں تھا، اور حق کی اتباع نہیں تھی. تو جس شخص میں یہ وصف ہو، علم ہو لیکن عمل نہ ہو اور قبول و انقیاد نہ ہو، وہ اللہ رب العزت کے غضب کا مستحق ہو سکتا ہے. تو یہ حبر، یہ حبر، ایک حبر احبار یہود میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا. فقال، اور آ کر کہا، یا محمد انا نجد ان اللہ یجعل السماوات على اصبع، ہم یہ بات تورات میں پاتے ہیں، ہم نے یہ پڑھی ہے یہ بات کہ اللہ تعالی ساتوں آسمانوں کو ایک انگلی پر کر لے گا، تمام آسمانوں کو ایک انگلی پر رکھ لے گا. بل ارضین على اصبع، اور ساتوں زمینوں کو بھی ایک انگلی پہ رکھ لے گا. بشجر علی اصبع، اور اس زمین پر موجود تمام درختوں کو، باغات کو بھی ایک انگلی پہ رکھ لے گا. والماء علی اصبع، اور زمین پر موجود سارا پانی، اور یہ بات معلوم ہے کہ پانی زیادہ ہے خشکی کی بنسبت، اسے ایک انگلی پہ رکھ لے گا. والثرى علی اصبع، اور پوری خشکی اور مٹی، اسے ایک انگلی پہ رکھ لے گا. بصائر الخلق علی اصبع، اور ساری مخلوقات کو ایک انگلی پہ رکھ لے گا. فیقود، اور فرمائے گا، انا الملک، میں بادشاہ ہوں، میں بادشاہ ہوں. یہ قیامت کے دن کی خبر ہے، جب قیامت قائم ہوگی اللہ تعالیٰ لوگوں کو اٹھائے گا، تو اللہ رب العزت اپنی عظمت اور حیبت لوگوں پر قائم کرے گا. آج ہمیں یہ بات بتا دی گئی تاکہ یہ حیبت ہمارے دلوں میں جاگزی ہو جائے، یہ ہمارا رب کتنا بڑا، اس کا ہاتھ ہے، اس زمین سے بڑا کوئی زمین کو ناپ سکتا ہے، اس کی وسعت کا تصور کر سکتا ہے؟ یہ پوری زمین اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوگی، پوری زمین، اس سے بڑا اللہ تعالیٰ کا ہاتھ ہے، تو کوئی اس عظمت کا تصور کر سکتا ہے؟ تو اس نے یہ بات نبی علیہ السلام کو بتائی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو سن کے ہنس پڑے، فضاحک النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی علیہ السلام ہنس پڑے. حتیٰ بدت نواجذہ، حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آخری داڑھ ہے، آخری داڑھ ہے، وہ بھی کھل گئیں اور نظر آ گئیں.
وہ بھی ظاہر ہو گئے. ایسا کبھی کبھی ہوتا تھا نبی علیہ السلام کا کھلکھلا کے ہنسنا. حدیث میں آتا ہے کہ کان اکثر ذہ کے ہی تبسم, کہ نبی علیہ السلام کا زیادہ تر ہنسنا تبسم کی حد تک ہوتا تھا, مسکرانے کی حد تک. منہ کھول کر ہنسنا, کھلکھلا کے ہنسنا, یہ بہت کم اور کبھی کبھی ہوتا, اور ایسا اللہ تعالیٰ کے خوف کی بنا پر. کیف انعم وقد التقم الصور صاحبه, میں تمہیں کیسے خوش دکھائی دوں, مجھے یہ بات معلوم ہے کہ سور پھونکنے والا فرشتہ اپنے منہ میں سور دبائے کھڑا ہے, اللہ تعالیٰ کے امر کا انتظار کر رہا. جس شخص کو یہ بات معلوم ہو وہ کیسے ہنس سکتا ہے, کیسے خوش و خرم دکھائی دے سکتے. لو انکم تعلمون ما اعلم لضحکتم قلیلا ولبکیتم کثیرا, جو کچھ میں جانتا ہوں اگر تم جان لو تمہاری ہنسیاں بند ہو جائیں, رونے بیٹھ جاؤ تم لوگ. تو یہ نبی علیہ السلام کی معرفت کہ آپ بہت کم کھلکھلا کے ہنستے تھے, زیادہ تر آپ مسکرایا کرتے تھے. معراج کی رات تمام فرشتوں نے مسکرا کر خوش ہو کر نبی علیہ السلام کا استقبال کیا, اور آپ نے یہ بات نوٹ کی کہ ایک فرشتہ اس کے چہرے پر کوئی مسکراہٹ نہیں تھی, اور آپ نے اس کا اظہار کیا جبریل امین سے. ہر فرشتے نے ہنس کر مسکرا کے استقبال کیا ہے سوائے اس ایک فرشتے کے, اس کے چہرے پر کوئی خوشی نہیں, کوئی مسرت کا اظہار نہیں, کوئی مسکراہٹ نہیں. جبریل نے فرمایا کہ یہ مالک ہے جہنم کا داروغا, اس نے جہنم دیکھی ہوئی, اور جب سے دیکھی ہے ہنسنا فراموش کر دی, ہنسنا بھول ہی گیا. یہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور حیبت. تو نبی علیہ السلام کبھی کبھی کھلکھلا کے ہنستے جیسا کہ آج ہنسے, اور یہ بھی دین کے لیے. یہودی کی اس بات کی آپ نے تائید اور تصدیق کا اظہار کیا, یعنی خالی ہنسنے سے تصدیق سامنے نہیں آتی, بلکہ آگے آپ نے فرمایا, یعنی فضائح کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آگے فرمایا تصدیق لقواد الحبر. عبداللہ فرماتے کہ آپ ہنسے اور آپ کا یہ ہنسنا اس عالم کی خبر کی تصدیق کے لیے تھا. اور ہنسنے کی وجہ کیا ہے کہ جو علم اللہ نے قرآن میں دیا وہ تورات میں بھی ہے, تو یہ علم کی موافقت تورات کی اور قرآن کی, اور اس تعلق سے تورات میں تحریف نہیں ہوئی, اور یہ علم صحیح معنی میں موجود ہے. یہی خبر قرآن کی بھی ہے. کیا ثم قرأ, پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت کریمہ تلاوت فرمائی, وما قدر اللہ حق قدره والارض جميعا قبضته يوم القيامة, کہ ان لوگوں نے کما حقہ اللہ تعالیٰ کی قدر نہیں کی, اس کو پہچانا نہیں, اللہ تعالیٰ کی تعظیم کا حق ادا نہیں کیا. اور حال یہ ہے کہ انہیں اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ ساری زمینیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہوں گی, اللہ تعالیٰ کے قبضے میں ہوں گی. اس سے اللہ تعالیٰ کی عظمت اور حیبت کا اندازہ کرو کہ اس کا ہاتھ ساری زمینوں سے بڑا ہے. کتنی بڑی وضاحت ہے, کتنی بڑی وضاحت. تو یہ اللہ رب العزت کی عظمت, اللہ تعالیٰ کی حیبت. اس حدیث سے کچھ امور سامنے آتے ہیں. ایک یہ کہ اللہ تعالیٰ کی عظمت اور حیبت, دوسرا یہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی اسبع ہے. اسبع, اسبع انگلی کو کہتے ہیں, یعنی جو ایک ظاہری اس کا معنی انگلی. تو ہمارا یہ عقیدہ ہے اور اس بات پر ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اسبع ہے, اس کی اصابع حق ہیں, کیونکہ احادیث میں ان کا اثبات موجود ہے. نبی علیہ السلام کی ایک اور حدیث ہے کہ ان قلوب بنی آدم بین اصبعین من اصابع الرحمن یقلبها کیف یشاء, تمام انسانوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں, اللہ تعالیٰ ان دلوں کو جب چاہے پھیر دے, جس طرف چاہے پھیر دے, تمام انسانوں کے دل. اس لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکثر یہ دعا کیا کرتے تھے, یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک, اے دلوں کے پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھنا.
غور کریں کہ یہ دعا اللہ کے پیغمبر فرماتے تھے تو ہمیں کس قدر اس دعا کی حاجت، ہم کس قدر اس دعا کے محتاج ہیں. وہ بے پرواہ ذات جب چاہے دلوں کو پھیر دے، جس طرف چاہے پھیر دے، لیکن اگر توحید کی فہم ہو اور کتاب و سنت کے ساتھ تمسک ہو تو یہاں ضمانتیں موجود ہیں حق پر قائم رکھنے کی. وَلَوْ أَنَّهُمْ فَعَلُوا مَا يُوعَذُونَ بِهِ لَكَانَ خَيْرَ اللَّهُمْ وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا. اگر یہ لوگ صرف وہ کام کریں جس کی نصیحت انہیں اللہ کے پیغمبر کرتے ہیں اور کچھ نہ کریں، نبی علیہ السلام کو پکڑ لیں، آپ کی اتباع کریں، آپ کی پیروی کریں، لَكَانَ خَيْرَ اللَّهُمْ، تو ان کے لیے خیر مطلق ہے، خیر عظیم، وَأَشَدَّ تَثْبِيتًا، اور یہ پیروی جو ہے یہ ان کے لیے ثابت قدمی کا باعث بنے گی. بعید اللہ آتینا ہوں مل دن اجر عظیم بلا حدینا ہوں صراط مستقیم، اپنی طرف سے اجر عظیم دیں گے اور صراط مستقیم پر ثابت قدمی دیں گے. بس شرط کیا ہے؟ فعلوا ما یوعظون به، جو انہیں نصیحت کی جاتی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، جو کچھ دیا جاتا ہے اسے قبول کر لیں، اسے اپنا لیں، تو ثابت قدمی ان کو حاصل ہوگی. تو بہرکیف اس حدیث میں بھی کہ تمام بندوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں، اللہ تعالیٰ جب چاہے پھیر دے، جس طرف چاہے پھیر دے، تو ان احادیث سے اللہ تعالیٰ کی صفت اصبع کا اثبات ہوتا ہے، جس کا معنی انگلی، تو اس کی انگلیاں ثابت ہیں، برحق ہیں، نبی علیہ السلام کے فرامین سے جو ہیں وہ ہمارے سامنے موجود ہیں، آپ کے فرامین موجود ہیں ہمارے سامنے، ہمارا اس پر ایمان. ایمان کیسے ہے؟ جیسے سلف صالحین کا عقیدہ تھا اور ان کا منہج تھا، امروها کما وردت، کہ ان تمام آیات صفات کو جس طرح وارد ہوئیں اسی طرح جاری کرو، اسی طرح قبول کرو، اسی طرح اپناؤ، کسی تعویل کے بغیر، کسی تشبیہ یا تعطیل کے بغیر. تو اللہ تعالیٰ کی اصبع حق ہے، جس کا معنی انگلی، ہمارا اس پر ایمان ہے. انگلی کیسی ہے یہ معلوم نہیں، اللہ تعالیٰ نے اصبع کی خبر دی ہے، اصبع کی کیفیت نہیں بتائی، جو خبر دی اس پر ایمان، اور جو بات بتائی نہیں وہ اللہ کے سپرد. اس عقیدے کے ساتھ کہ اس کی ہر صفت کمال ہے، نقص سے پاک ہے، عیب سے پاک ہے. اشاعرہ کا منہج یہاں باطل ہے، جو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی انگلی پر آسمانوں کا ہونا، زمینوں کا ہونا، اس سے مراد سہولت التصرف ہے، جسے انگلی سے ہم اشارہ کرتے ہیں اور بڑا سہل امر ہوتا ہے، تو مراد اللہ تعالیٰ کا تصرف بڑا آسان ہو، تعبیر بے مقصد، بالکل لا حاصل. اللہ تعالیٰ آسمانوں پر، زمینوں پر آج تصرف کرنے پر قادر نہیں ہے، تو اس دن کا کیا فرق ہے پھر؟ جو تعویل کر رہے ہو وہ تو آج بھی موجود ہے، تصرف اللہ ہی کا ہے، اس پوری کائنات کا مدبر اللہ ہی ہے، تو اس اضافی خبر کا کیا فائدہ پھر؟ اگر درختوں پر، پانی پر، اس کائنات پر تصرف کا سہل ہونا یہ مراد ہے تو وہ تو آج بھی موجود ہے. تو حقیقت یہ ہے کہ اہل تاویل اپنے اس فعل پر خود حیران و پریشان، نہایت اقدام العقول اقال واکثر سعی العالمین ضلال، یہ ساری کوششیں گمراہی پر منتج ہوتی، حیرت کے سوا کچھ نہیں، عقل اور دماغ کی بندش کے سوا کچھ نہیں. اور عافیت کا راستہ وہی جو اہل السنہ سلف صالحین کا، جب نصوص میں اللہ تعالیٰ کی اصبع کا ذکر ہے ہمارا اس پر ایمان. یہ قرآن لغت عرب میں اترا اور لغت عرب میں اصبع کا معنی انگلی ہے، ہمارا ایمان ہے. کیسی ہے یہ علم نہیں، کیا ہم جیسی ہے؟ نہیں. کیوں؟ لیس کمثلہ شیء، اس جیسی کوئی چیز نہیں، جیسی اس ذات کے لائق ہے ویسی، اس کی تمام صفات کمال ہے اصبع. اللہ رب العزت قیامت کے دن یہ پوری زمین وما فیہا، ساری مخلوقات کو
کہاں گیا انسانوں کا غرور؟ زمین پر بادشاہ بننے والے کہاں گئے؟ اللہ فرمائے گا ان الملک، میں ہی ہوں بادشاہ، میں ہی اور کوئی نہیں، ان الملک. طلبہ جانتے ہیں اس ترکیب کو، انا مبتدا اور ملک خبر ہے، خبر نکرہ ہوتی، یہاں معرفہ ہے. جب جملے کے دونوں طرف مبتدا اور خبر دونوں معرفہ ہو تو وہاں ایک نیا فائدہ حاصل ہوتا ہے، حسر کا فائدہ، حسر قصر. یعنی کلام یہاں بند ہے، اسی نقطے پر بند ہے، معنی میں ہی بادشاہ ہوں، میرے علاوہ کوئی بادشاہ نہیں ہے. این ملوک الارض، کہاں ہیں زمین کے بادشاہ؟ لیکن قیامت کے دن کیا ہوگا؟ یہ زمینوں کے سارے بادشاہ اور مملوک، سارے ملک اور سارے مملوک ایک ہی حد پر سب برابر ہوں گے، سب برابر ہوں گے. جب اٹھائے جائیں گے سب برابر ہوں گے، کوئی رائی اور رعیت کا فرق نہیں ہوگا، ملک اور مملوک کا فرق نہیں ہوگا. انکم تحشرون ربکم یوم القیامہ حفاتن عراتن غرلا، تم سب کے سب اٹھائے جاؤ گے ننگے پاؤں، ننگے بدن اور خطرہ کے بغیر، جس طرح پیدا ہوئے تھے. کوئی تمیز نہیں کہ فلاں حاکم تھا اور فلاں محکوم تھا، فلاں ملک تھا اور فلاں مملوک تھا، کوئی تمیز نہیں. میں ہی ملک ہوں، انا الملک، میں ہی بادشاہ ہوں. تو ان فرامین سے اللہ تعالی کی عظمت کو اپنے ذہنوں میں بٹھائیے، یہ قیامت کے دن کیا عظمت ہوگی، کیا ہے بتائیں، میں ہی بادشاہ ہوں. آج میری ہی حکومت ہے، اللہ تعالیٰ کی حکومت دنیا میں بھی تھی اور ہے، ہر مقام پر ہے، ہر چیز پر ہے، لیکن قیامت کی حکومت یہ الگ ہوگی. الگ کیسے ہوگی؟ مالک یوم الدین والامر یوم اذن للہ، اس دن امر اللہ کے پاس ہوگا، سارا امر. اپنی مرضی سے کوئی ہل نہیں سکے گا، کوئی چل نہیں سکے گا، اپنی مرضی سے کچھ بول نہیں سکے گا. آج تو مرضی ہے نا، کھاتے ہو، پیتے ہو، چلتے ہو، پھرتے ہو، جو چاہے بولتے ہو. اس دن ایسا نہیں ہوگا، صرف اللہ کا امر ہوگا، ایسی بادشاہت قائم ہوگی. اپنی مرضی سے کوئی کام نہیں کر سکو گے، ہل جل نہیں سکو گے. کھانا پینا تو دور کی بات، انا الملک، میں ملک ہوں، میں بادشاہ ہوں. آگے پڑھ لیجیے. وفی روایت لمسلم والجبال والشجر على أصبع ثم يهزهن فيقول أنا الملك أنا الله. وفي رواية للبخاري يجعل السماوات على أصبع والماء والثرى على أصبع وسائر الخلق على أصبع أخرجاه. صحيح مسلم کی روایت میں درخت اور پہاڑ ایک انگلی پر ہوں گے، ثم یحزہن، پھر اللہ رب العزت انہیں حرکت دے گا، انہیں ہلائے گا. یہ حرکت دینا بھی ہیبت اور عظمت کا مظہر ہے، اللہ تعالیٰ ان کو ہلائے گا. فیقود، اور فرمائے گا ان الملک، صرف میں ہی بادشاہ ہوں، ان اللہ، میں ہی اللہ ہوں اور کوئی الہ نہیں، کوئی عبادت کے لائق نہیں. وفی روایت البخاری یجعل السماوات علی اصبع، اللہ تعالیٰ آسمانوں کو ایک انگلی پر کر لے گا. والماء والثرى علی اصبع، اور پانی اور مٹی کو ایک انگلی پہ کر لے گا. بصائر الخلق علی اصبع، اور تمام مخلوق کو ایک انگلی پہ کر لے گا. تو یہ تھوڑا سا الفاظ کا اختلاف ہے، ما حصل صرف یہ ہے کہ یہ پوری زمین جو ہے ما فیہا کے ساتھ، پہاڑوں کے ساتھ، درختوں کے ساتھ، پانی کے ساتھ، مٹی کے ساتھ، اللہ کے قبضے میں ہوگی، اللہ تعالیٰ کے ایک ہاتھ میں ہوگی. تو اس سے اندازہ کریں کتنا بڑا ہاتھ ہے، تو کتنی بڑی وہ ذات ہے. جی. ولمسلم عن ابن عمر مرفوعا يطوي الله السماوات يوم القيامة ثم يأخذهن بيده اليمنى ثم يقول أنا الملك أين الجبارون أين المتكبرون ثم يطوي الأرضين السبع ثم يأخذهن بشماله ثم يقول أنا الملك أين الجبارون أين المتكبرون. أحسنت. ولمسلم عن ابن عمر، اور صحیح مسلم میں عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما سے مروی ہے،
فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا یطوی اللہ السماوات یوم القیامہ، اللہ تعالی آسمانوں کو لپیٹ لے گا قیامت کے دن، ثم یأخذهن بیدہ الیمنا، پھر ان کو پکڑ لے گا اپنے دائیں ہاتھ میں، ثم یقول، پھر فرمائے گا ان الملک، میں ہی بادشاہ ہوں، این الجبارون، کہاں ہیں سرکش لوگ، این المتکبرون، کہاں ہیں تکبر کرنے والے، میری حکومت میری ہی حکومت ہے، میں ہی بادشاہ ہوں، کہاں ہیں جبار متکبر، ان کا تو بڑا ہیبت ناک انجام ہو. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے یخرج عنق من النار، جہنم سے ایک گردن باہر نکلے گی قیامت کے دن، ایک گردن جہنم سے باہر نکلے گی اور وہ چیخ رہی ہوگی، دھاڑ رہی ہوگی کہ کل لفتوں پہ سلا تھا، میری ڈیوٹی تین افراد پر ہے، تین افراد پر اس وقت جو باہر نکلی ہوں، تین افراد کو پکڑنے کے لیے، انہیں اذیت دینے کے لیے. کون؟ بکل جبار متکبر، ہر وہ شخص جو اس زمین پر تکبر کرتا تھا، اکڑتا تھا، ابھی سے اسے اذیت دوں، سرکش لو، متکبر لو. اور دوسرے وبکل من جعل مع اللہ الہا آخر، دوسرا ہر وہ شخص جس نے دنیا میں اللہ تعالی کے ساتھ کسی اور الہ کی پوجا کی ہو، کسی اور کی عبادت کی ہو. اور تیسرا وبالمصورین، تصویریں بنانے والے، ابھی سے پکڑ لو اور ان کو اذیت دوں، اچک لوں، اور بڑا خوفناک یہ منظر ہو. انہا ترمی بشار ان کا القصر، یہ چنگاریاں باہر پھینکے گی بادشاہوں کی محلات کی جسامت کے بقدر، اتنی بڑی بڑی چنگاریاں باہر گر رہی ہیں. تقاد تمیز من الغیظ، لگے گا جہنم ابھی غصے سے پھٹ جائے گی، ایسا محسوس ہوگا ابھی غصے سے پھٹ جائے گی. ان سارے احوال کا سامنا کرنا ہے. ایک حدیث ذہن میں آ گئی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روز ارشاد فرمایا خزو جنتکم، اپنی ڈھالیں پکڑ لو، اپنی ڈھالیں پکڑ لو. صحابہ چاروں طرف دیکھنے لگے، حل من عدو بن حضر، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کوئی دشمن حملہ کرنے والا ہے جو ڈھالیں پکڑ لیں، کوئی دکھائی تو نہیں دے رہا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جنتکم من النار، جہنم کے خلاف، جہنم کے مقابلے میں ڈھالیں پکڑ لو. یہ ڈھالیں دشمن والی نہیں، جہنم سے بچاؤ کی ڈھالیں پکڑ لو. کل اس کیفیت کا سامنا کرنا ہوگا، جہنم سے گردن باہر نکلے گی، جہنم کی چنگاریاں باہر نکلیں گی. تو ڈھالیں پکڑ لو اپنی جہنم سے بچاؤ کے لیے، جہنم سے کے عذاب سے بچاؤ کے لیے. صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ ڈھالیں کون سی؟ فرمایا کہ وہ چار قسم کی ڈھالیں. یہ توحید کی عظمت، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یہ چاروں جہنم کے مقابلے میں ڈھالیں. یہ توحید کی اذکار کرو، اللہ تعالیٰ پاک ہے، اللہ تعالیٰ ہی ہر قسم کی تعریف کا مستحق ہے. ولا الہ الا اللہ، اور کوئی معبود حق نہیں سوائے اللہ کے، واللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، یہ ڈھالیں. فرمایا کہ ہن المنجیات والمقدمات، یہ نجات دینے والی اور بندے کو آگے بڑھانے والی، جنت کے درجات علا کی طرف بڑھانے والی، یہ چاروں ڈھالیں ہیں. بڑا یہ ایک عظیم سرمایہ جو ہمیں دیا گیا. تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے اندل ملک، میں بادشاہ ہوں، کہاں ہیں ملوک الارض، کہاں متکبرین، کہاں ہیں جبارین، تکبر کرنے والے اور سرکشی کرنے والے، کہاں ہیں؟ کوئی نہیں بولے گا. اللہ تعالیٰ فرمایا کہ لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہت ہے؟ سب خاموش، کوئی نہیں بول رہا، بولنے کی سکت نہیں کسی میں. پھر اللہ خود ہی فرمائے گا للہ الواحد القہار، اللہ تعالیٰ کی بادشاہت، جو اکیلا اور قہار ہے، اسی کی بادشاہت، اس کے علاوہ کسی کی بادشاہت نہیں. تو ساتوں آسمان اللہ تعالیٰ لپیٹے ہوئے اپنے ہاتھ میں، یہاں دائیں ہاتھ کا ذکر، زمینوں کی وسعت ہمارے تصور سے بالا ہے،
اور یہ چاند اور سورج ہماری زمین سے کہیں بڑا ہے, اور چاند اور سورج آسمان کے مقابلے میں کیا ہے, زمین اتنی بڑی ہے تو چاند اور سورج کتنے بڑے ہوں گے, اور آسمان کے مقابلے میں کیا حیثیت ہے چاند اور سورج, اور ہر دوسرا آسمان پہلے آسمان سے بڑا ہے, تیسرا آسمان دونوں سے بڑا ہے, چوتھا تینوں سے بڑا ہے. اندازہ کریں ان آسمانوں کی عظمت, ان کی وسعت. مگر پروردگار اپنے ہاتھ میں ان کو لپیٹ لے گا, اپنے ہاتھ میں لے لے گا. اللہ تعالیٰ کا ہاتھ آسمانوں سے بڑا, کتنا بڑا وہ ہاتھ اور کتنی بڑی وہ ذات. ثم یطوی الارضین السبع, پھر اللہ ساتوں زمینوں کو لپیٹ لے گا. ثم یاخذہن بشمالہ, اور ان زمینوں کو اپنے بائیں ہاتھ میں لے لے. کتنے بڑے ہاتھ ہیں, زمینوں کو لپیٹ لیا, آسمانوں کو لپیٹ لیا. یہاں اللہ تعالیٰ کے بائیں ہاتھ کی خبر سامنے آ رہی. آپ کے ذہن میں سوال پیدا ہوگا کہ حدیث میں تو کلتا جدہ ہے یمین, اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں, یہاں بائیں ہاتھ کا ذکر کیوں ہے؟ بظاہر ایک تعارض ہے ان احادیث کے مابین. دو طرح کے جواب ہو سکتے ہیں, یا تو یہ کہ یہ حدیث مرجوع ہے, اس کی سند کا ایک راوی حمزہ بن عمر گو صحیح مسلم کا راوی ہے, مگر تھوڑی سی اس پر محدثین کی جرح ہے, اور اپنی اس خبر میں اپنے سے زیادہ ثقہ راویوں کی مخالفت کر رہا ہے. اس کا طریق یعنی حمزہ بن عمر عن سالم عن ابن عمر, مگر یہی روایت ابن عمر سے نافع نے بھی کی ہے اور عبیداللہ بن مقسم نے بھی کی ہے. ان کی احادیث میں اللہ تعالیٰ کے شمال یعنی بائیں ہاتھ کا ذکر نہیں. دیگر صحابہ سے مروی ہے, ابو ہریرہ سے مروی, ان کی حدیث میں بائیں ہاتھ کا ذکر نہیں. اس لیے بہت سے علماء نے اس کو شاذ قرار دیا کہ یہ کلمہ محفوظ نہیں, شاذ ہے. ہو سکتا ہے راوی نے اپنے اجتہاد سے کہہ دیا ہو کہ دائیں ہاتھ کے مقابلے میں بائیں ہاتھ ہوتا ہے, یہ کلمہ محفوظ نہیں. بعض علماء نے دونوں حدیثوں میں ایک جمع کا راستہ اپنایا ہے, تطبیق دی ہے کہ دونوں درست ہیں, لیکن کلتا یدہ یمین سے مراد اللہ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں, سے مراد یہ کہ دونوں ہاتھوں میں کوئی نقص نہیں. ہمارے دائیں ہاتھ میں طاقت زیادہ ہوتی اور بائیں میں کم ہوتی, اللہ تعالیٰ کا معاملہ ایسا نہیں. اس کے دونوں ہاتھ, جیسے ہمارا دائیں ہاتھ طاقتور ہوتا ہے, اس کے دونوں ہاتھ یکساں ہیں طاقت, کوئی تفاوت نہیں. تو دونوں ہاتھوں کو دائیں قرار دینا یہ تساوی فی القوۃ, قوت میں برابر, طاقت میں برابر. لیکن پہلا جواب زیادہ راجے ہے کہ جس حدیث میں شمال کا ذکر ہے, بائیں ہاتھ کا ذکر ہے, وہ مرجوع ہے باعتبار سند کے, اور محفوظ روایت وہی جو بہت ثقہ محدثین نے کی ہے, جن میں شمال بائیں ہاتھ کا ذکر نہیں ملتا. تو اللہ تعالیٰ آسمانوں کو لپیٹ لے گا, زمینوں کو لپیٹ لے گا. ثم یقول, پھر فرمائے گا, ان الملک, میں بادشاہ ہوں, میں ہی بادشاہ ہوں. عین الجبارون, عین المتکبرون, سرکش کہاں ہیں اور تکبر کرنے والے کہاں ہیں؟ اس دن کوئی نمایاں نہیں ہوگا, ملک اور مملوک سب ایک ہی شکل میں, ایک ہی حالت میں, تہی دست, خالی ہاتھ, برہنا بدن, ننگے پاؤں, بغیر ختنہ کے, جس طرح ماں نے ان کو جنا اور پیدا کیا, ایک ہی حالت میں سب ہوں گے, اور کوئی تفاوت اور کوئی فرق نہیں ہوگا, اور کوئی بولنے والا نہیں ہوگا.